خدا بنا کے محمد دونوں بازو اٹھائیے اور شامل ہو جائیں سرکار شیر سناؤں گا کہ سب سے پہلے خوشی کس نے کی ہے سرکار کی آمد تیرے حبیب کی ولادت کا واسطہ سب کو اولاد نرینہ عطا فرما ہم جشن منا رہے ہیں بھٹی صاحب نے پورا اہتمام کیا سادات تشریف لائے اللہ نے بھی جشن کیا کیا کیسے سوال کیجئے خدا نے یار کیا کہ پتر بڑے بیٹے خدا نے یار
جاك وسا